خواتین کے عالمی دن پر معاشرے میں خواتین کے لیے کام کرنے کی جگہوں کو محفوظ بنانے اور معاشی استحکام کے موضوع پر ویمن ڈیولپمنٹ پنجاب کے زیر اہتمام اواری ہوٹل میں دو روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں پہلے روز صوبائی وزیر ویمن ڈیولپمنٹ پنجاب آشفا ریاض فتیانہ، ایم پی اے مسرت چیما، ہیڈ آف پنجاب یو این ویمن آفس حفظہ مظہر، ایس پی ریسکیو، سیکرٹری ویمن ڈیولپمنٹ امبرین رضا سمیت مختلف شعبہ زندگی سے خواتین نے شرکت کی۔ آج اس ملک میں عورت امپاورڈ ہوئی ہے تو میں آپ سے بات کر رہی ہوں اور آپ مائک پکڑ کے کھڑی ہیں، تو ہمیں اس کو آگے بڑھانا ہے، اس کو روکنا نہیں ہے، بٹ ود پازیٹیوٹی، اپنے ویلیوز کو دیکھتے ہوئے۔ میرا میسج یہ ہے کہ انٹرنیشنل ویمنس ڈے پر دس کنٹری از اباؤٹ مین اینڈ ویمن اینڈ دس کنٹری بلانگس ٹو بوتھ مین اینڈ ویمن۔ ایوری باڈی شوڈ ورک ٹو اینڈ ڈسکریمنیشن اینڈ برنگ ایکویلٹی ان پاکستان۔ ویمنس آر امپاورڈ اینڈ ایٹ ہائیسٹ لیول اینڈ ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ دیم، دے کین کنٹریبیوٹ ایکولی اینڈ دے آر کنٹریبیوٹنگ ایکولی۔ ویمنس ڈے کے حوالے سے میں پاکستانی خواتین کو، جن کو میں کہ دختران پاکستان کہتی ہوں، میں ان کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ لوگ بہت باہمت ہیں، بہت باوقار ہیں اور پاکستان کی سفیر ہیں۔ جہاں بھی جائیں ثابت قدم ہو کے جائیں اور اندر سے مضبوط ہو کے نکلیں گی، کوئی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ہمارا آج کا مقصد یہ ہے کہ خواتین کو بتانا کہ نمبر ون ان کے کیا حقوق ہیں اور نمبر ٹو ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں، کیونکہ جو معاشرہ ہے وہ تبھی چلتا ہے اگر خواتین اور مرد دونوں اپنے حقوق اور ذمہ داریاں صحیح طریقے سے ادا کریں۔ ورکشاپ کے دوسرے روز وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاع ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ اس موقع پر ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ اسلامی فلاحی ریاست کی شہری ہونا میرے لیے باعث فخر ہے۔ وزیراعظم جو ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں اس میں خواتین ہر محاذ پر مضبوط ہوں گی، اور جو بیٹیاں حقوق کے لیے عورت مارچ کرنا چاہتی ہیں آئین پاکستان انہیں اس کا حق دیتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے والے کسی مارچ کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے۔ انفلیشن میں کمی لانا، مہنگائی سے آپ کو نجات دلانا اور آپ کی مشکلات کو کم کرنا، یہ اس حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ریمینز ایکوپڈ ود نیسیسری نالج، سکلز اینڈ سسٹمز ٹو ایڈریس دی ایلیمینیشن آف وائلنس اگینسٹ ویمن اینڈ گرلز ان پنجاب۔ تقریب میں پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے چیف آپریٹنگ آفیسر اکبر ناصر خان نے خواتین کی سیکیورٹی کے حوالے سے بریفنگ دی۔ ان کا کہنا تھا کہ خواتین گھبرائیں نہیں، آپ محفوظ ہاتھوں میں ہیں، پولیس میں موجود خواتین دن رات آپ کی حفاظت کر رہی ہیں۔ پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی نے ویمن سیفٹی ایپ